بہت ہی خوبصورت ماحول میں اور خوشگوار ماحول میں آج کا یہ عظیم الشان اجلاس آج کے اس کھچا کھچ بھرے ہوئے گراؤنڈ میں الحمدللہ بہت ہی تزک و احتشام کے ساتھ چل رہا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ یہ بحسن و خوبی اختتام تک پہنچے۔ اب اس کے بعد میں بلا کسی تاخیر کے ہمارے اور آپ کے سب سے موقر اور محترم امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث فضیلت الشیخ حضرت مولانا عبدالسلام صاحب سلفی حفظہ اللہ کو آواز دے رہا ہوں، آپ تشریف لائیں اور اپنے گراں قدر خطاب سے سامعین اور حاضرین کو محظوظ کریں۔ مولانا ہمارے اور آپ کے درمیان محتاج تعارف نہیں ہے، فضیلت الشیخ حضرت مولانا عبدالسلام صاحب سلفی حفظہ اللہ، امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث بمبئی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله۔ يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا۔ يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما۔ اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار۔ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم۔ ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نولہ ما تولا ونسلہ جہنم وساءت مصیرہ۔ جامع مسجد اہل حدیث اصلاح العلوم کاندھی ولی کے زیر اہتمام آج کا یہ عظیم الشان اجلاس عام، جو قرآن و حدیث کا پیغام عام کرنے کے لیے منعقد ہوا ہے، اس عظیم اجلاس عام کے معزز اور فاضل مہمان خطبہ کرام فضیلت الشیخ جلال الدین قاسمی حفظہ اللہ اور فضیلت الشیخ عبدالغفار سلفی حفظہ اللہ اور اسٹیج کے ناظم محترم فاضل جماعت فضیلت الشیخ عبدالحکیم مدنی حفظہ اللہ، اسی طرح اسٹیج پر اور اس جلسہ گاہ میں تشریف فرما جامعہ رحمانیہ کاندھی ولی کے معزز اساتذہ کرام و طالبان علوم نبوت اور دیگر علماء کرام، اور اسٹیج پر اور جلسہ گاہ میں تشریف فرما ہمارے معزز سیاسی اور سماجی غیر مسلم رہنما، جن کا بہت زیادہ کوآپریٹ ہے اس اجلاس کے ساتھ، اور جو یہاں اس اسٹیج کا میسج سننے کے لیے یہاں حاضر ہوئے ہیں، اور ہمارے دیگر معزز حاضرین و خواتین، آج کی اس اہم اجلاس میں مجھے آپ سے چند باتیں کرنی ہیں تھوڑی دیر کے لیے۔ پہلی بات تو یہ ہے
کہ اللہ تعالیٰ نے دین کی حفاظت کے لیے اپنی ذمہ داری کو اس دنیا میں اسباب کے ساتھ جوڑا ہے، اور علماء کے ذمہ اللہ تعالیٰ نے دین کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے۔ دین جیسے اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا اپنے نبیوں پر، اور دین کی حفاظت فرمائی اور اعلان فرمایا کہ جو دین ہم نے اتارا ہے وہ اس دین کے محافظ ہم ہی ہیں، اور ہم ہی اس کی حفاظت کی ذمہ داری لیے ہیں۔ ہم میں ہر شخص کو یہ سمجھنا چاہیے کہ دین اللہ تعالیٰ کی طرف سے محفوظ ہے، اور وہ دنیا میں علماء کے ہاتھوں محفوظ ہے۔ علماء کے ہاتھوں دین محفوظ ہے۔ آپ بارہا سنتے رہتے ہیں کہ جب بھی دین کو نقصان پہنچانے والا کوئی عمل ہوتا ہے، جب بھی کوئی بات دین میں کمی اور بیشی کی ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ کے دین کے علماء کھڑے ہوتے ہیں اور کمی جہاں ہوتی ہے وہاں بھی نشاندہی کرتے ہیں، اور جہاں بیشی ہوتی ہے وہاں بھی نشاندہی کرتے ہیں۔ کوئی کمی بیشی دین کے اندر ہو جائے اور علماء نہ کھڑے ہوں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اس لیے اگر کسی جہت سے، کسی طرف سے، کسی زبان سے اگر ہم یہ بات سنیں کہ دین کی تبلیغ کے لیے، دین کو عام کرنے کے لیے، دین کی حفاظت کے لیے علماء نے کوئی رول نہیں کیا، کسی پیریڈ میں رول نہیں کیا، فترات اور وقفات تو ہوتے ہیں، وہ سنتیں ہیں اللہ تعالیٰ کی اور دنیا میں وہ سب چلتی رہتی ہیں، لیکن یہ بات اپنی جگہ پر باطل ہے، سراسر غلط ہے۔ ہر سمجھدار چھوٹے بڑے کو، ہر مرد و عورت کو سمجھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں جس طرح اپنے نبیوں کے ہاتھ دین کی دعوت کا کام کرایا، اللہ تعالیٰ نے دین کی حفاظت فرمائی، ایسے اللہ تعالیٰ نے نبیوں کا سلسلہ ختم کرنے کے بعد ان کے وارثین یعنی علماء کو دین کی حفاظت کا ذمہ دار ٹھہرایا ہے۔ اب ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ ہمارے علماء کون ہیں۔ ہمارے علماء وہ ہیں جو کتاب و سنت کے ماہر ہیں اور جنہیں علماء پہچانتے ہیں۔ یہ بھی جانیے، آپ جمع ہیں اور ایک کہکشاں ہے علماء کا، عزیز نوجوانوں کا، بزرگوں کا، خواتین کا، اور اپنے ساتھ ہمارے برادران وطن بھی ہیں، تو آپ دیکھیے، اچھی طرح سمجھیے اس بات کو، اور سمجھنے کے ساتھ اس کو برتیے بھی۔ علماء کو پہچانتا کون ہے؟ علماء کو علماء پہچانتے ہیں۔ کبھی ایسا نہیں ہو سکتا، اہل علم نے بات صراحت کے ساتھ لکھی ہے کہ جاہل جو ہوتے ہیں وہ عالم کو نہیں پہچان سکتے، عالم کو علماء پہچانتے ہیں۔ اس لیے علماء علماء کی تعین کرتے ہیں، اور اگر علماء کی طرف سے علماء کے تئیں کوئی نکیر، کوئی ملاحظہ، کوئی نوٹ آتا ہو، تو کسی بھی طبقے کو جو علماء میں نہیں ہیں، ہمارے بھائی ہیں، ہمارے عزیز ہیں، ہمارے نوجوان ہیں، ہمارے دلوں کی دھڑکنیں ہیں وہ، تو انہیں کم سے کم اصرار نہیں کرنا چاہیے اس بات پر کہ وہ جنہیں سمجھتے ہیں وہ علماء ہیں، جبکہ وہ علماء نہیں ہیں۔ جس فیلڈ کے آپ ماہر نہیں ہیں، جس فیلڈ کے آپ ایکسپرٹ نہیں ہیں، جس فیلڈ کے اندر آپ کی معلومات بہت کم ہے، تو آپ بتائیے اس فیلڈ میں آپ کی رائے کیسے بہت اہم ہو سکتی ہے؟ اگر ہمارے دل میں یہ جذبہ ہے اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دعوت کا کام ہونا چاہیے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دین کی حفاظت، دعوت کا کام اللہ تعالیٰ نے انبیاء کے ورثہ، انبیاء کے وارثوں کے ذمہ کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ ایسوں کے ذمہ اتنا عظیم کام کر دے گا اور ایسوں کو ذمہ داری سونپ دے گا جو ذمہ داری کے اٹھانے والے نہیں ہوں گے، تو کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ کبھی ہم یہ سوچ سکتے ہیں، کسی گوشے خیال میں ہماری تصور یہ آ سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ذمہ داری سونپ دی جو ذمہ داریاں ادا کرنے والے نہیں تھے؟
اس لیے اگر کہیں یہ خیال پیدا ہوتا ہو، کہیں یہ بات چلتی ہو کہ علماء نہیں کام کرتے ہیں تو فلاں لوگ کرتے ہیں، کہتے ہیں علماء نے جب کام چھوڑ دیا تو عوام نے اٹھا لیا، اب تشکیلیں ہونے لگی، جماعتیں چلنے لگی کیونکہ علماء نہیں چل رہے تھے، اور اسی طرح علماء پر الزام لگنے لگا کہ علماء نے دعوت کا کام غیروں میں نہیں کیا تو فلاں طبقے نے شروع کر دیا۔ یہ ساری باتیں اپنی جگہ پر ایسے ہی باطل ہیں، جو تھوڑا بھی سمجھ رکھنے والا ہوگا وہ سمجھ سکتا ہے کہ آخر انبیاء کرام کے ورثہ لوگوں کے لیے دعوت کا کام نہیں کریں گے۔ تو میرے بھائیو، میں عرض یہ کر رہا تھا کہ دیکھیے، علماء کی پرکھ علماء کرتے ہیں، اور علماء کی رائےوں کی مخالفت، بڑے علماء کی رائےوں کی مخالفت ہلاکت ہے۔ علماء کی حیثیت جماعت سے ہے، اور جماعت کی ہے، اور جماعت علماء سے ہوتی ہے، علماء سے جماعت قائم ہوتی ہے۔ جو حق پر ہوتے ہیں، علم کے ساتھ ہوتے ہیں، بصیرت کے ساتھ ہوتے ہیں، جماعتیں علماء سے ہوتی ہیں، اور علماء کو جماعت کہا جاتا ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جنہوں نے جماعت چھوڑ دی، جنہوں نے علماء سے اپنا مضبوط رشتہ توڑ لیا، ان کے حق میں کیا ہے؟ ان کے حق میں گمراہی ہے، ان کے حق میں ہلاکت ہے، ان کے حق میں عذاب ہے، عذاب۔ اب وہ عذاب کی بہت ساری شکلیں ہیں، دیکھ لیجئے عذاب۔ ایک نوجوان علماء سے تعلق توڑ کر کے غیر علماء سے کوئی تعلق جوڑتا ہے، اور ایک سماج علماء سے تعلق توڑ کر کے غیر علماء کے مطلب جماعتیں بنا کر کے شکل اور کام شروع کرتی ہے، تو کتنا بڑا عذاب آتا ہے۔ سب سے بڑا عذاب یہ ہے کہ آدمی اپنے اصل دین سے دور ہو جائے، سنت سے دور ہو جائے، بدعتوں کے دلدل میں جا کے دھنس جائے، اور سنت اور توحید کی وکالت کے بجائے وہ نادانستہ شرک اور بدعتوں کی وکالت کرنے لگے، سنت کی جماعت کی وکالت کرنے کے بجائے سلف کے طریقے کی وکالت کرنے کے بجائے بدعتی جماعتوں اور فرقوں کی وکالت کرنے لگے۔ آپ بتائیے اس سے بڑا عذاب کیا ہے؟ عذاب یہ ہے کہ ایک طبقہ، ایک گروپ، ایک فرد، ایک نوجوان اپنے علماء اور اپنی جماعتوں کی رائے، نشاندہی، ہدایت اور رہنمائی سے دور ہو جائے، اور اس کے بعد اسے شکار کر لے۔ کون شکار کر لے؟ سماج کا کوئی گمراہ طبقہ، کوئی گمراہ جماعت، کوئی گمراہ نظام، کوئی تاک میں لگا ہوا بھیڑیا، تاک میں لگے ہوئے ہیں، چھوڑا، گمراہ ہوا، جیسے الگ ہوا شکار بنا لیا۔ تو میرے بھائیو، یہ ساری بنیادی باتیں آخر ہم کب سمجھیں گے؟ کب ہمارے پاس اس بات کا شعور ہوگا؟ علماء عذاب کیا ہے؟ عذاب ذلت، یہ ذلت معمولی عذاب ہے، رسوائی معمولی عذاب ہے، علماء کی باتوں کو ٹھکرانا یہ عذاب ہے، اور عذاب میں ایک بہت بڑے عذاب کی شکل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ذلیل کرتا ہے۔ جب ذلیل کرتا ہے اللہ تعالیٰ، تو غور کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس پہلو پر ہمیں کیوں ذلیل کیا؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم نے اپنے علماء کی مخالفت کی؟ بہت مشہور واقعہ ہے جریج کا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جریج اتنا عابد صالح ہونے کے باوجود الگ تھلگ اللہ تعالیٰ کی عبادتوں کے لیے کٹیا بنا کر کے الگ تھلگ رہتا تھا، ماں کی بات نہیں مانی، ماں نے بلایا تو سنا نہیں۔ تین دن ایسا واقعہ ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے جریج کو ذلیل کیا، ذلیل کیا۔ اور آپ جانتے ہیں علماء کی ایک بہت بڑی تعداد کہتی ہے کہ علماء کرام کا درجہ ماں باپ سے بڑا ہے، علماء کے حقوق ماں باپ کے حقوق سے بڑھ کر ہیں، کیونکہ علماء انبیاء کے وارث ہیں۔ علماء جو ہے امت کے چھوٹے بڑے، امیر غریب، مرد و عورت سب کے لیے حق اور ہدایت اور فلاح چاہنے والے ہیں۔ جب ماں باپ کی مخالفتیں رسوائی اور عذاب کی بنیاد ہیں، تو علماء کی مخالفتیں لازم ہیں؟ کیا انبیاء کی مخالفتیں رسوائی کی بنیاد نہیں ہیں؟ تو کیا انبیاء کے وارثین کی مخالفتیں اور ان کی تذلیل یہ رسوائی کی بنیاد نہیں ہو جائیں گی؟ آج دیکھ لیجئے، جو بھی صورتحال ہے، اس صورتحال میں میرے بھائیوں، سب سے اہم مسئلہ چاہے جس سطح پر ہے
اور اس کی مطلب تفصیل بھی نہیں کی جا سکتی. آپ سب جنہیں سننے آئے ہیں انشاءاللہ انہیں سنیں گے. شیخ جلال الدین صاحب اسٹیج پر وقت سے پہلے تشریف لائے ہیں. ہاں یہ بھی ہمارے لیے خوشی کی بات ہے کہ انہیں زیادہ وقت دیا جائے اور پروگرام میں ان کے لیے زیادہ وقت رکھا گیا ہے. تو انشاءاللہ آپ سنیں گے. میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ان پہلوؤں پر ذرا غور تو کیجئے. اللہ کے بندے ہم سب غور تو کریں. اور یہ بات بھی میں کہنا چاہتا ہوں بہت صراحت سے کہ علماء معصوم نہیں ہیں. علماء غلطیوں سے پاک نہیں ہیں. کبھی آپ یہ نہ سوچئے, کبھی آپ یہ ذہن میں نہ رکھیے کہ یہ علماء ہیں تو ان سے غلطیاں کیسے ہوتی ہیں. آپ علماء وہ ہوتے ہیں جن سے غلطیاں بھی ہوتی ہیں, لیکن علماء کے ہاں غلطیوں سے زیادہ نیکیاں ہوتی ہیں, خیر ہوتا ہے. وہ غلطیوں پر سرکشی کرنے والے نہیں ہوتے. اور اسی لیے ہمارے لیے وصول ہے کہ ہم اوف نہیں کہہ سکتے اپنے ماں باپ کو. اور جب ماں باپ سے علماء کا درجہ بلند ہے تو آپ بتائیے علماء کے خلاف توہین کے کلمات اور سنٹنس کیسے استعمال کر سکتے ہیں. اگر میرے بھائیوں ہم لوگ تفصیل میں جائیں, آج ملک کے ماحول اور حالات کے تناظر میں جائیں تو دیکھیں, اگر اس پہلو سے بھی تو دیکھو علماء اپنے بھائیوں اور امتیوں کے لیے ہی نہیں ساری انسانیت کے لیے سب سے بڑے محسن اور درد مند ہوتے ہیں. میں بار بار یہ بات کہتا رہتا ہوں کہ دیکھیے ایک وقت تھا ملک پر بہت نازک وقت تھا جب ملک بٹوارے کے مرحلے سے گزر رہا تھا. ملک کی تقسیم ہو رہی تھی, طے ہو چکا تھا, اپروول دیا جا چکا تھا دونوں طرف سے. تو اس وقت مولانا ابوالکلام آزاد رحمت اللہ علیہ امام الہند جن کی حیثیت اور شخصیت بہت عظیم تھی, مخالف کس کے نہیں ہوتے, مخالفتوں کو دیکھا جاتا ہے کہ ان کی حیثیتیں کیا ہیں. وہ پہلو بہت لمبا ہے کہ ہر بڑے کی مخالفت ہوتی ہے, کچھ نہ کچھ مخالف ہوتے ہیں, لیکن بڑا اپنا مقام, اپنی صلاحیت, اپنے تجربات, اپنے کردار اور رول سے بڑا ہوتا ہے, اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا, نہیں چیلنج کیا جا سکا. مولانا ابوالکلام آزاد کی رائےوں کو, ان کی شخصیات اور تجربوں کو, اور کل پیش آنے والے ان کے جو اندازے تھے, احساسات تھے, تجربات تھے, جو سوچتے تھے, ساری چیزیں سب کے سامنے آ گئیں. لیکن میں عرض یہ کر رہا تھا کہ دیکھیے ایک عالم جو سچا ہوتا ہو کتنا ہمدرد ہوتا ہے ہندو مسلم سب کا, ساری کمیونٹیز کا, ہر دھرم سے جڑے ہوئے فالوورز کا. وہ دیکھیے مولانا بٹوارا طے ہو گیا, ملک تقسیم ہو رہا تھا, مولانا کہہ رہے ہیں میری رائے یہ ہے اس پر عمل کیا جانا چاہیے, اسے پاس کیا جانا چاہیے میٹنگ میں, کہ سیکورٹی فورسز کا بٹوارا اس وقت تک نہ کیا جائے جب تک یہ بٹوارے کا عمل کمپلیٹ نہ ہو جائے. پاکستان کے علاقوں کا بسا ہوا ان علاقوں میں آنا چاہتا ہے جو ہندوستان کے مطلب علاقے اب طے کر دیے گئے, اور ہندوستانی حدود میں جو ہیں وہ پاکستان کے علاقوں میں جانا چاہتا ہے. یہ آنے جانے کی ساری کارروائی کمپلیٹ ہونے سے پہلے سیکورٹی فورسز کو نہ بانٹا جائے. میں آپ کو بھی یاد دلاتا ہوں, اٹھائیے دیکھیے انڈیا مینس فریڈم. ہاں مولانا نے کتنی بڑی بات کہی تھی, بدقسمتی سے اس پر عمل نہیں ہوا, یہ بات مانی نہیں گئی. لیکن بعد میں جو صورتحال ہوئی ان کا کہنا یہ تھا کہ یہ سلامتی دستے, یہ جو ہمارے سیکورٹی فورسز ہیں, یہ ہر شہری کے لیے محافظ ہیں, ہر شہری کی حفاظت کی ان کی ذمہ داری ہے. وہ چاہے جس دھرم سے تعلق رکھتا ہو وہ ہندوستانی ہے, ہمارا ہم وطن ہے, مواطن ہے, اس کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے. وہ اس وقت تک ان کی حفاظت کرتے رہیں گے جب تک وہ اس ذمہ داری پر معمور ہیں. اگر ان میں تقسیم کا آرڈر ہو گیا, فیصلہ ہو گیا, تو یہ بہت مشکل ہوگا کہ جانوں کی حفاظت کیسے ہوگی, آبروؤں کی حفاظت کیسی ہوگی, کون ہوگا جب ان کے ساتھ بھی تقسیم کا معاملہ شروع ہو جائے گا. میرے بھائیو اس موقع پر
میں اسی لیے یہ بات کہنا چاہتا ہوں، بہت ساری مثالیں نہیں دی جا سکتی کہ آپ دیکھیے کہ ایک عالم تھے، متفق علیہ بڑی علم اور فضل میں عظیم شخصیت تھی، سیاست میں بھی ان کا بہت عظیم مقام تھا، اور یہ بھی آپ جانیے کہ جو عالم ہوتا ہے وہ اقتصاد کو بھی سمجھتا ہے، وہ سیاست کو بھی سمجھتا ہے، وہ سیاست کے اندر پیدا ہونے والے مسائل اور فتنوں میں رہنمائی کے تقاضے جو آتے ہیں ان کو بھی سمجھتا اور کرتا بھی ہے۔ مولانا ابوالکلام آزاد رحمت اللہ علیہ اتنے بڑے سیاست کے ماہر تھے، انہوں نے تو باقاعدہ سیاست کا سبجیکٹ پڑھا تھا، سیاست کے ماسٹر تھے، ملک کے پہلے وزیر اعظم پنڈت جواہر لال نہرو، اور کہتے ہیں کہ میں تو سیاست کا طالب علم ہوں اور یورپ میں جا کر کے سیاستیں بہت قریب سے دیکھ کر کے آتا ہوں جب میرے دورے ہوتے ہیں، لیکن جب میں پھر اپنے ملک ہندوستان واپس آتا ہوں اور مولانا ابوالکلام آزاد کے ساتھ بیٹھتا ہوں، سیاست پر جب باتیں ہوتی ہیں تو میں دیکھتا ہوں کہ مولانا تو بہت آگے ہے، بہت آگے ہے۔ تو کسی نے کہا کہ یہ مولانا کی وہ سیاست ہے جو اللہ تعالیٰ نے انہیں قرآن کے علم کی بنیاد پر دی ہے، جو بدلتی نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، تو یہ سمجھیے، ہمارے نوجوانوں کو یہ سمجھنا چاہیے جو کہتے رہتے ہیں کہ علماء نہیں سمجھتے حالات کو، علماء نہیں سمجھتے ملت کے مسائل کو، علماء نہیں سمجھتے سیاست کو، علماء موجودہ سیاست کے حالات میں نئی رہنمائی کے لائق ہیں۔ انہیں سمجھنا چاہیے کہ علماء اگر قوم کی رہنمائی کے لائق نہیں ہیں تو آپ یہ تو کم سے کم سوچو کہ بھائی ان سے ہٹ کر کے پھر کون ان سے بہتر ہو سکتے ہیں، کم سے کم یہ بات تو نہیں کہہ سکتے۔ اگر علماء نہیں بہتر رہنمائی کر سکتے تو کون کر سکتے ہیں، بات تو نہیں کہہ سکتے۔ بہر کیف میں کہہ رہا تھا کہ دیکھیے، علماء ہندوستان میں بہت سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں، بڑی ہر جگہ پیدا ہوتے ہیں، مشکلات ہر جگہ، ہر سماج، ہر سیاست اور ملک میں پیدا ہوتی رہتی ہیں۔ اس وقت سب سے بڑی ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ ہماری حکومت کا موقف اسٹینڈ کیا ہے، پھر ہم جس کمیونٹی سماج سے جڑے ہیں، جس جماعت سے جڑے ہیں، ہماری جماعت کے علماء کیا کہتے ہیں، ہماری کمیونٹی کیا کہتی ہے، ہمارا سیکٹ کیا کہتا ہے، ہر ایک کی ذمہ داری بنتی ہے اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں دین کا ذمہ دار بنایا ہے، نبیوں کا وارث بنایا ہے، ہمارے یہ رہنما ہیں، تو ان سے بہتر رہنمائی ہمیں کہیں اور سے نہیں مل سکتی، کہیں اور سے نہیں مل سکتی۔ اس لیے وہ اپنی طرف سے گڑھی ہوئی سیاستوں کو، دشمنوں کی ان سیاستوں کا شکار ہونے کے بجائے، جنہیں وہ سمجھ بھی نہیں پاتے اور نہ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ سیاستیں کہاں سے ہوتی ہیں، اکثر دھوکہ کھاتے ہیں اکثر۔ اسی لیے علماء کہتے ہیں کہ فتنے جن کا لوگ شکار ہو جاتے ہیں اکثر، فتنے وہ کم علم لوگ ہوتے ہیں، کم علم لوگ ہوتے ہیں۔ علماء کے سامنے فتنے اگر ٹھاٹھیں مارتے ہوئے سمندر کی طرح آئے، تب بھی علماء ثابت قدم رہتے، تب بھی ثابت قدم رہتے۔ اس لیے میرے بھائیو، علماء سے اپنا رشتہ مضبوط رکھو، مضبوط رکھو، فتنوں سے بچو گے، اختلاف سے بچو گے، ہر طرح کی ذلت اور رسوائی سے بچیں گے، ہر طرح کی ہلاکتوں سے ہم بچیں گے۔ اس لیے یہ ضروری ہے، اور علماء عام لوگ نہیں سمجھ سکتے کہ کس عالم کا کیا مقام ہے، آپ کے بڑے علماء طے کرتے ہیں، آپ انہیں تسلیم کریں۔ اسی طرح ایک بات اور کہنا چاہوں گا کہ دیکھیے، اس ملک کی ہماری تہذیب، اس ملک کی ہماری سوچ ہے، وہ یہ ہے کہ یہ ملک جو ہے، یہ مختلف مذاہب کا، مختلف تہذیبوں کا ملک ہے۔ یہاں ہم 15 سے 20% ہیں، ہم 15 سے 20% ہیں جیسا دعویٰ ہے، اور ریکارڈ کے حساب سے تو 14 سے 15% ہیں۔ ہمارے ملک کی بنیاد جو ہے، اور ہمارے اسلامی نقطۂ نظر سے بھی بہتری جو ہے مسلمانوں کی، وہ اس میں ہے کہ جس بستی اور جس آبادی میں مسلمان 15% ہو اور 85% غیر مسلم آبادی کی ہو، نان مسلم مطلب کمیونٹی کی ہو، تو میرے بھائیوں، ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم وہ اسلام جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بھیجا ہے، اس اسلام کو ایک ایسے ماحول میں، جو ماحول ہمیں اللہ کی طرف سے ایک طرح سے نعمت ہے، اسلامی نظام اور سسٹم کے بعد سب سے بڑا انعام ڈیموکریسی سسٹم ہے اس ہندوستان میں، میرے بھائیو،
تو اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے، اس کا فائدہ اٹھائیں اسلام کو سمجھانے کے لیے، اسلامی کیریکٹر کو عام کر کے، غیروں کے ساتھ ان کا صحیح مقام اور ان کی حیثیت دے کر کے، اور ان کو قائل کریں، قائل کریں کہ یہ اسلام ہے اور اس اسلام کے ہم پیروکار ہیں، ماننے والے ہیں۔ اور جتنا کردار اور کیریکٹر کا اثر ہوتا ہے میرے بھائیو، اتنا باتوں کا اور زبانی تبلیغ کا اثر نہیں ہوتا۔ ہم اپنے کیریکٹر سے ثابت کریں۔ ہم ہندوستان میں ہیں، ہمارے علماء کا جو موقف تھا دیکھیے، وہ کہتے تھے کہ ہندوستان میں مسلمان جتنی بڑی تعداد میں ہے، یہ بٹوارا کر کے ایک چھوٹا سا پاکستان لے لینا چاہتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے جو اتنی بڑی غیر مسلم میجارٹی کے تئیں جو ذمہ داری اس کی رکھی ہے، تو کیا اس سے فرار اختیار کرنا چاہتا ہے، بھاگنا چاہتا ہے؟ بھاگنا نہیں چاہیے، ہمیں بھاگنا نہیں چاہیے۔ آج بھی ملک کی تقسیم مقدر تھی، ملک بٹ گیا، ہم ایک بہت بڑی میجارٹی کے ساتھ رہتے ہیں۔ ہمارے علماء کا کل کیا موقف تھا، آج ہمارے علماء اور جماعتوں کا کیا موقف ہے، ہر ایک کو اسے سننا چاہیے، جاننا چاہیے، اس کی پیروی کرنی چاہیے۔ میرے بھائیو، اس میں بھلائی ہے، یہ جو آزادی حاصل ہے، یہ جو صلح کا ایک طرح سے ماحول ہے، اور ایک سسٹم جو ڈیموکریسی سسٹم ہمیں آزادی دیتا ہے، جمہوریت جو ہمیں آزادی دیتی ہے، اس کا فائدہ ہمیں صلح حدیبیہ کے بیک گراؤنڈ کو اور اس کے مقصد کو سمجھ کر کے اٹھانے کی کوشش کرنا چاہیے۔ میرے بھائیو، بہت بڑی بات ہے، اور ہم ملک کے شہری ہیں، ملک کے ہم وطن ہیں، ملک میں ہم بہت سارے مذاہب کے ماننے والوں کے ساتھ ہیں۔ ہمارا طریقہ، ہماری سوچ، ہمارا سپورٹ ملک کے مفاد میں پہلے ہونا چاہیے، اور ملک کے تئیں ہمارا موقف اور ہمارے اتحاد کا مظاہرہ ساتھوں ساتھ ہونا چاہیے۔ میں نے پچھلے دنوں بھی کہیں کہا تھا کہ مثال دیا ہے مسلمانوں کے لیے، ہمارے ہندوستان کے تمام پارٹیوں نے اور پورے ہندوستان کی ساری عوام نے، جب بوکھلاہٹ تھی، غصے سے بے قابو ہندوستانی ہو رہا تھا، جب سلامتی دستوں پر حملہ ہوا تھا، لیکن کسی نے کوئی گٹ بنا کر کے، کوئی گروپ بنا کر کے دشمن کو مقرر کر کے کہ یہ دشمن ہے جس نے ہماری فوج پر حملہ کیا، ملک کی سلامتی پر حملہ کیا، گویا کہ ملک پر حملہ کیا، کیا کسی نے حکومت کے فیصلے آنے سے پہلے کسی نے کوئی ایسا فیصلہ کیا کہ نہیں، دشمن پر کوئی کارروائی نہیں ہوتی ہے، تو لاؤ ہم کرنے جاتے ہیں۔ میرے بھائیو، اسی تناظر میں آپ سمجھیے کہ یہی اصل وصول ہے۔ جہاد نجی نہیں ہوتا، جہاد گٹ بازی کر کے نہیں ہوتا، یہ خارجیت ہے، خارج کی لڑائی تو ہوتی ہے، لیکن اسلامی جہاد حاکم کے جھنڈے کے نیچے ہوتا ہے۔ حاکم ہوتا ہے مسلمان، اس کا جھنڈا ہوتا ہے جہاد کا، اعلائے کلمۃ اللہ کے لیے جہاد ہوتا ہے، جہاد آزادانہ نہیں ہوتا۔ علماء کہتے ہیں آزادانہ جہاد گروپ بنا کر کے، الگ الگ نیٹ ورک میں جا کر کے، بلا حاکم اور حکومت اور جھنڈے کے ماتحتی میں، یہ جہاد خوارج کا جہاد ہے، یہ جہاد اسلامی جہاد نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے آج تک اہل السنہ، اہل الحدیث اور سلف کے طریقے پر اور موقف پر رہنے والوں نے کبھی اس کی اجازت نہیں دی ہے، اور اسی لیے آپ دیکھیں گے کہیں جہاد کے نام پر اگر کوئی بہکا ہے تو جماعتوں سے دور ہے، اپنے علماء سے دور ہے۔ اسی لیے خلاصے کے طور پر یہ کہنا چاہتا ہوں، علماء کو جانو، علماء آپ نہیں جان سکتے، اپنے علماء سے پہچانو اور علماء کی ماتحتی میں رہو، علماء کی مخالفتوں سے آپ یہ سمجھ کر کے جاؤ۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الجماعت رحمہ والفرقت عذاب، جماعت رحمت ہے، جماعت کے ساتھ جڑنا، علماء کے ساتھ جڑنا، علماء اور جماعتوں سے الگ ہونا، ان کے موقف اور رائے سے بغاوتیں کرنا، یہ بنائے عذاب ہے، یہ عذاب کا سبب ہے، اور جتنے عذاب کے شکار ہیں ہم، اللہ تعالی ہم پر رحم فرمائے، ہم سب کو معاف فرمائے، اور ہمیں نکالے غلط سوچ اور غلط طریقے کے اور غلط رویے سے۔ آپ دیکھ لیجئے، تجزیہ کر لیجئے، انجام جو ہے میرے بھائیو، جماعت اور علماء کے خلاف راہ روی پر ہے۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین ہم سب کو سمجھ دے، اور سارے لوگوں کو، بالخصوص یہاں جو حاضرین ہیں ہمارے، سب کو اللہ تعالی سمجھ دے،
چلے اور ملک میں امن و امان کا ماحول رہے، ملک جس دور سے گزر کر کے یہاں تک آیا ہے، یہ بہت ساری دعاؤں کا، بہت مضبوط موقف کا سمجھ لیجئے نتیجہ ہے، اس میں اور مضبوطی ہو۔ میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ ہمارے بیچ میں رواداری ہو، اور جو بڑے ہیں ملک کی، جو میجارٹی ہے، جن کے ہاتھوں میں پاور ہے، جن کے ہاتھوں میں سسٹم اور جن کے ہاتھوں میں ادارے ہیں، ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ بڑے ہونے کا رول کریں، شفقت کریں چھوٹوں پر، رواداری برتیں، سب کے جو رائٹس ہیں، مطلب سمویدانک یعنی کانسٹیٹیوشنل رائٹس جو ہیں وہ لوگ مانیں۔ اگر ان کو تباہ کیا جائے گا تو اللہ کا قانون ہے کہ اگر انصاف تباہ کرو گے تو فساد پھیلے گا، اور جب فساد پھیلے گا تو سب تباہ ہوں گے، سب اس سے متاثر ہوں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، اور ہم سب کو کتاب و سنت کی روشنی میں، علماء کی سرپرستی میں، جماعتوں کے ساتھ جڑ کر کے اللہ تعالی جینے کی توفیق دے۔ جب تک ہم زندہ رہیں اللہ کی اطاعت پر، تقوی پر رہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے مسلک پر رہیں، اور اسی پر ہماری موت ہو۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاکم اللہ حسن الجزا، بہت ہی قیمتی نصیحت اور خطاب آپ سماعت فرما رہے تھے امیر محترم کا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو اپنے ملک میں امن و امان قائم کرنے اور اسے فروغ دینے اور یہ ماحول باقی رکھنے اور بنانے میں حصے داری نبھانے کی سعادت اور توفیق عطا فرمائے۔